بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. جمعے کے دن پڑھیں. حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا, احادیث مبارک سنانے سے پہلے میں اپنے تمام چاہنے والوں سے گزارش کروں گا کہ میرے والد صاحب کا انتقال ہو چکا ہے جمعرات کے دن. اب تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ ان کی مغفرت کے لیے آپ نے ضرور دعا کرنی ہے. جس تک یہ ویڈیو پہنچ رہی ہے وہ تمام دوست ان کی مغفرت کے لیے جو پڑھ سکتے ہیں, اللہ کا قرآن پڑھ سکتے ہیں, درود شریف پڑھ سکتے ہیں, جو چیز پڑھ سکتے ہیں وہ پڑھ کے ان کی مغفرت کے لیے آپ نے ضرور دعا کرنی ہے. حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا, جو جمعے کے وقت امام کے آنے سے پہلے 10 رکعت نماز پڑھے, ہر رکعت کو بسم اللہ سے شروع کرے اور ہر رکعت میں سورہ فاتحہ اور 10 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھے, سلام کے بعد سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوة, سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوة پڑھے تو اللہ تعالیٰ کا اس پر کرم ہوگا. اس کے بعد جو دعا کرے گا اللہ قبول فرمائے گا.